अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आज का प्रोग्राम नूरे हदायत एन न्यूज़ के साथ। मैं हूं आपका मेज़बान सैफुर रहमान। एन न्यूज़ चैनल पे ये हम प्रोग्राम नूरे हदायत का हमने आगाज़ किया है। इस प्रोग्राम का मकसद है कि हम अपनी जो दीन से रेलिवेंट जो भी चीज़ें हैं उलमा कराम के साथ मिलकर हम अपने अवाम तक पहुंचा सकें। और पहला जो आज हमने मौजू चूज किया है वो है अकीदा-ए तौहीद। अकीदा-ए तौहीद ये एक बुनियादी सतून है इस्लाम का। अगर आपका अकीदा-ए तौहीद ठीक है तो आपकी नमाज, आपकी ज़कात, आपका हज अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा। अगर आपका अकीदा-ए तौहीद में कुछ कमी रह जाती है तो ये अल्लाह की बारगाह में आपके काबिल कबूल अमल नहीं होगा। तो अकीदा तौहीद के बारे में मजीद जानने के लिए आज हमारे साथ जो मेहमान हैं, मैं उन मेहमानों का पहले आपको थोड़ा सा तारुफ करवाऊंगा। हमारे साथ हैं अलामा हकीम अब्दुल लतीफ साकिब साहब, अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ हैं अलामा सैयद तहा नकवी साहब, अस्सलाम वालेकुम। तो हम सबसे पहले शुरू करते हैं कि अकीदा तौहीद क्या चीज़ है और अकीदा तौहीद के लगवी मानी क्या हैं और अकीदा तौहीद कहते किसे हैं। इस हवाले से मैं जाऊंगा सबसे पहले अलामा हकीम अब्दुल लतीफ साकिब साहब के पास। अलामा साहब, हमें बताइएगा कि अकीदा तौहीद है क्या है और अकीदा तौहीद के लगवी मानी क्या है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इन्नल हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। सबसे पहले इसके जो लुग़वी माने हैं वो ये हैं कि अल्लाह तबारक व तआला को एक मानना। इस्तिलाह में तौहीद से मुराद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला को उसकी ज़ात में, उसके अफ़आल में, उसके अस्मा व सिफ़ात में यकता जानना। तो जो हम कुरान करीम का मुताला करते हैं तो हमें ये बात वाज़ेह नज़र आती है कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नो इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तख्लीक का जो मकसद है वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत है। और एक और मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि वलक़द बअसना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूला अन इअबुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत, बिलाशुबा यकीनन हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा, उसके ज़िम्मे ये ड्यूटी लगाई कि वो लोगों को ये दावत दें कि एक अल्लाह की इबादत करो, वज्तनिबुत ताग़ूत, और ताग़ूत से इज्तिनाब करो। ताग़ूत किसे कहते हैं? हर वो चीज़ जिसकी अल्लाह के मुकाबले में इबादत की जाए और वो अपनी इबादत पर राज़ी भी हो, यानी इबादत जिसकी की जाए और वो अपनी इबादत पर राज़ी भी हो, उसे ताग़ूत कहते हैं। उससे बचने का हमें हुक्म दिया गया है। अक़ीदा तौहीद इस्लाम की असास है, ये बुनियाद है, इसके बगैर कोई अमल कबूल नहीं है। इसको यूँ समझ लीजिए, शारिहीन ने अक़ीदा तौहीद की जो कुतुब हैं उसकी वजाहत में ये बात लिखी है कि जिस तरह बग़ैर वज़ू के नमाज कबूल नहीं होती, इसी तरीक़े से अगर तौहीद के अक़ीदे में कोई झोल है, नक्स है, कमी है, ख़राबी है, तो वो इबादत भी अल्लाह की बारगाह में, वो तौहीद भी अल्लाह की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है। तो इसमें इखलास होना चाहिए, किसी किस्म की मिलावट, शाइबा, शक, ये अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। जी हकीम अब्दुल लतीफ साकिब साहब, आपने अकीदा तौहीद के लगवी मानी हमें बताया कि अकीदा तौहीद बेसिकली एक अल्लाह की इबादत करना, एक अल्लाह को मानना, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना। अब मैं अलामा सैयद तहा नकवी साहब की तरफ चलता हूँ। जी, हमें अकीदा तौहीद के बारे में, उसके लगवी और बुनियादी जो अकीदा है उसकी तारीफ और उसके बारे में थोड़ा सा। बहुत शुक्रगुजार मैं इस चैनल का, एन न्यूज़ का, कि आप लोगों ने यहाँ पर गुफ्तगू करने का मौका अता किया है। मैं क़िबला मोहतरम की बात को आगे बढ़ाना चाहूँगा, मगर इसके कुछ फितरी पहलुओं के साथ। अकीदा तौहीद बुनियादी तौर पे उसी तरह है जिस तरह इंसान की फितरत में भूख का लगना या प्यास का लगना है। इंसान की फितरत है कि वो जिस शय से कुछ हासिल करता है उसकी सामने अपने आप को आजिज़ी से पेश करता है। तमाम दुनिया के मज़ाहिब में ये अकीदा किसी न किसी शक्ल में मौजूद है, क्योंकि अगर हम दूसरे मज़ाहिब का मुतालिया करते हैं तो वहाँ पर भी
जो सूरज को पूज रहे हैं उनका कहना यह है कि सूरज ही की तमाज़त से अनाज पकता है और रिस्क उससे उगता है ज़मीन से। तो इसी बिना पे हम सूरज की प्रेज़ करने के लिए, सूरज की सना व हम्द करने के लिए उसको झुक जाते हैं। तो ये फितरत रही। और काबे में भी इस्लाम आने से पहले 365 बुतों को इर्द गिर्द रखा गया था और सब के सब लोग उनकी पैरवी इसलिए कर रहे थे कि जिस शय से हमें नेमत मिल रही है उस शय का हमने शुक्रिया भी अदा करना है। ऐसे वक्त में जहां 365 खुदा थे, सूरज का खुदा, चांद का खुदा, गल्ला उगाने वाला खुदा, मोहब्बत का खुदा, नफरत का खुदा, 365 खुदाओं में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात ने फारान की चोटी पर उस वक्त चढ़कर ये कलमात कहे कि जब उन्होंने 40 साल अपनी वहदानियत को मनवाया, क्योंकि वो जानते थे कि सब में खुद को एक करना फिर उसकी इकाई को मनवाना, ये एक फलसफा तौहीद था। और फिर उन्होंने फारान की चोटी पर चढ़ के लोगों से पूछा कि क्या तुम मुझे सादिक और अमीन मानते हो? और एक वो वाकया किबला मोहतरम भी जानते हैं, हमारे देखने वाले भी इससे आगाह हैं, कि उन्होंने कहा कि पहाड़ के पीछे अगर मैं कहूँ कि एक फौज है जो तुम पर हमला करने वाली है तो यकीन कर लोगे? तो सबने कहा हाँ हम कर लेंगे। कहा अगर जो तुम जाके वहां पे देख लो और वो लश्कर तुम्हें नजर ना आए तो फिर क्या करोगे? तो इस पे सबने कहा हम कहेंगे कि हमारी बसारत की कमजोरी है मगर आप झूठे नहीं। तो सबने जब उनको सदाकत और अमानत में वाहिद माना तो फिर उन्होंने कहा कि अगर तुम मेरी सदाकत को वाहिद मानते हो कि मुझ जैसा सच्चा कोई नहीं, मैं मानता हूं कि उस जैसा सच्चा रब कोई नहीं। फिर उन्होंने कहा अय्युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ए इंसानों कहो ला इलाहा इल्लल्लाह और तुम निजात पा जाओगे। तो फलसफा तौहीद जिसकी इब्तिदा सरवरे कायनात से पहले हज़रत आदम से हुई, सब अंबिया ने यही कोशिश की कि उसकी तौहीद को मनवाया जाए, लेकिन उसकी तौहीद से पहले सब ने अपने आप को वाहिद मनवाया, अपने आप को रहनुमा मनवाया और एक जो वननेस का फलसफा है पहले वो दुनिया को समझाया और उसके बाद ऐलान रिसालत किया, जिस तरह से हुजूर पाक ने भी किया। इसीलिए हमारी फितरत का हिस्सा है कि हम जिससे कुछ हासिल कर रहे होते हैं उसको शुक्रिया अदा करना, ये फितरत का हिस्सा है। और यही सूरह तौहीद, जिस तरह से किबला मोहतरम बेहतर इसकी तफसीर जानते होंगे हमारे देखने वाले, क्योंकि हमारे यहाँ ये सूरह हर नमाज में पढ़ा जाता है। सूरह तौहीद का एक नाम सूरह अखलास भी है और अखलास के मानी यानी कि खुलूस। मालूम हुआ कि उसको एक मानना सबसे बड़ा खुलूस है, क्योंकि जब एक का कहा माना जाता है तो सब में इत्तफाक भी कायम रहता है, सब में इत्तेहाद भी कायम रहता है और इख्तलाफात कम जन्म देते हैं। लेकिन जब ऑर्डर करने वाले गिरोह हों तो वहां पर फिर इक्तदार आला किस तरह से इम्प्लीमेंट हो रहा है इसका फुकदान ही नजर आता है। तो जरूरी ये है कि एक के कहे को मानना, यही तौहीद का फलसफा है जो खुदा के हाथों में इक्तदार आला है। और आज से पहले जितने सरबराहान थे, और पाकिस्तान का अगर आप तारीख उठाकर देख लीजिए, आईने पाकिस्तान में तमाम का तमाम इक्तदार आला का मालिक अल्लाह ताला की ज़ात को ठहराया गया है। लेकिन उसके बावजूद जब उन कवानीन में तरामीम करके इंसान ने अपने तौर से लोगों में अमन लाने की कोशिश की तो वो अमन बेअमनी में तब्दील हो गया और वो फलसफा तौहीद का इतलाक जिस तरह से इक्तदार आला के ज़ेर असर होता है वैसा ना हो सका। तो इसलिए ज़रूरी है कि तौहीद के फलसफे में जो खुलूस का एलिमेंट है उसको समझा जाए और उस पर जब सब इकट्ठे हो जाएंगे, मुत्तहिद हो जाएंगे। इसीलिए अल्लाह कहता है कि 5 वक्त की नमाज में सूरह अखलास पढ़ो ताकि मुझे लगे कि तुम खुलूस के साथ मुझसे रुजू कर रहे हो और मैं फिर अपने खुलूस का तोहफा। यानी अल्लामा साहब, इसका मतलब ये हुआ कि अकीदा तौहीद जो है वो खालिसतन दिल से अल्लाह को एक मानना है, एक मानना, यानी उसके साथ आप किसी को शरीक न ठहराएं। बेशक एक मानना और एक की मानना। यानी कि रसूल पाक गुजर रहे हैं तो एक बुजुर्ग औरत जो है वो चक्की चला रही, तो हुजूर पाक ने पूछा कि तुम्हारी मारिफत तौहीद क्या? कहा मेरी मारिफत तौहीद इसी तरह है जिस तरह से मैं ये चक्की चला रही हूँ, इसकी कील जो मेरे हाथों में है वही इस चक्की के निज़ाम को चला रही है। गुण अलग हो रहा है, पिसा हुआ रिज़्क अलग हो रहा है, और जब एक के हाथों में सब कुछ हो तो ही सही निज़ाम कायनात चलता है। अब चक्की के खुद ही आप देख लीजिए, चक्की के दोनों तरफ अगर लोग बैठ कर उस चक्की को चलाना शुरू करेंगे तो कभी वो उधर से घुमाई जाएगी, कभी उधर से, और रिस्क की तकसीम सही नहीं हो सकती।
جی علامہ عبدل لطیف ثاقب صاحب، عقیدہ توحید کی اقسام کتنی ہیں اسلام میں؟ جو عقیدہ توحید کا ایک تصور ہے، بیسیکلی ہم نے تو یہ سمجھ لیا کہ عقیدہ توحید بیسیکلی ایک یقین ہے، وہ تمام ہر مکتبہ یہ کہہ دیں کہ آپ ہر ادھیان کے اندر یہ پایا جاتا ہے، اور اسلام کے اندر جو عقیدہ توحید ہے وہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنا ہے، اللہ کو ایک ماننا ہے، اس کا کسی کے ساتھ شریک نہیں کرنا۔ تو اس کی آگے اقسام کتنی ہے عقیدہ توحید کی جو ہے؟ اقسام پر گفتگو سے پہلے ذرا تھوڑی سی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں واقعی یہاں تک ہمارا سب کا اتفاق ہے کہ اللہ کو ایک ہی ماننا چاہیے، اس پر تو سب کا اتفاق ہے۔ جو بیت اللہ میں 360 تھے اسلام سے پہلے لا کے ان کو رکھا گیا تھا، اب قرآن کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم اپنے جو مسائل ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، آپ اللہ سے منوا دیجئے۔ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، ہم تو ان کی پوجا پاٹ اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ کا قرب ان کے ذریعے سے ہمیں حاصل ہو جائے، وسیلہ قرار۔ ہاں جی، وہ ان کو اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ سمجھتے تھے۔ تو ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ قرآن کہتا ہے ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، یہ ان کا نظریہ تھا۔ خرابی کی بنیاد یہی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں کہتے ہیں کہ اگر اس کائنات میں 2 الہ ہوتے تو کائنات کا نظام تو درم برم ہو جاتا۔ سنویت نہیں ہے، ایک الہ ہے۔ جب الہ ایک ہے، عبادت بھی اسی ایک کی ہونی چاہیے۔ یعنی جب ہمارا پیدا کرنے والا خالق مالک ایک ہے تو عبادت کے لائق بھی وہی ہے۔ تو اس موضوع پر جو مفسرین نے اور محدثین نے وضاحت کی ہے اور عرب علماء نے جو اس پر کتب لکھی ہیں، بے شمار کتب ہیں اس موضوع پر، تو اس میں یہ تفصیل کے ساتھ وضاحت کی ہے، صراحت کی ہے کہ عقیدہ توحید کے بغیر کوئی عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو اقسام بیان کی ہیں وہ بالعموم یہی ہے کہ توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات، یعنی اللہ کو رب ماننا۔ توحید کی تین اقسام ہیں۔ توحید یعنی اللہ کو رب مان، پھر اس کو جب رب ماننا ہے یعنی عدم سے کسی بھی چیز کو وجود میں لانے والا، ٹھیک ہے، جب وجود میں لانے والا ہے تو جو اس کی بقا کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں وہ فراہم کرنے والا بھی وہی ہے۔ جب خالق مالک وہی ہے تو عبادت کے لائق بھی وہی ہے، یعنی ربوبیت سے الوہیت پر استدلال کیا گیا ہے۔ علامہ صاحب، ہم ذرا ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاتے ہیں۔ ناظرین، ہمارا جو موضوع ہے عقیدہ توحید، اس کو ہم جاری رکھیں گے، ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ دوبارہ آتے ہیں اور عقیدہ توحید کے بارے میں انشاءاللہ اس کو آگے مزید کنٹینیو کرتے ہیں۔ ویلکم بیک جی۔ موضوع ہمارا عقیدہ توحید ہے۔ جی علامہ صاحب، اب عقیدہ توحید کی اقسام کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ عقیدہ توحید کی جو ہے وہ اقسام کتنی ہیں؟ ہاں جی، 3 میں نے عرض کیا تھا کہ 3 ہیں، ایک ربوبیت، ایک الوہیت، ایک اسماء و صفات۔ اچھا، یہ ربوبیت کیا چیز ہے اس توحید میں؟ ربوبیت یہ ہے کہ اللہ کو رب ماننا، یعنی رب کون ہے؟ رب کی تعریف جو کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ عدم سے کسی بھی چیز کو وجود میں لانے والی ذات، اور پھر اس کی جو ضروریات ہیں ان کو پوری کرنے والی ذات۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے خالق، جب خالق ہے تو وہ رازق بھی ہوگا، تو جو خالق اور رازق اور ہمارا مالک ہے تو وہ لازماً عبادت کے لائق بھی وہی ذات ہے۔ قرآن کریم نے بے شمار مقامات پر توحید ربوبیت سے توحید الوہیت کی طرف استدلال کیا گیا ہے۔ یعنی مکے کے جو مشرک تھے وہ یہ بات مانتے تھے۔ ہمارے ہاں یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ شاید جو مکے کے مشرک تھے وہ اللہ کو ہی نہیں مانتے تھے، یہ بات صریحاً غلط ہے۔ جب قرآن کریم کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہوتی ہے کہ وہ قرآن کریم ان کے عقیدے کو بیان کرتا ہے کہ وہ رب کو مانتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ آپ جب ان سے پوچھیں کہ اس کائنات کا خالق اور مالک کون ہے، اس کائنات کا نظام چلانے والا کون ہے،
इंतजाम और इंसलाम करने वाला कौन है, तो ये एक लम्हे की ताखीर के बगैर क्या देंगे कि अल्लाह ही है। यानी उस अल्लाह को वो खालिक मानते थे, अल्लाह को इस कायनात का पैदा करने वाला वो तस्लीम करते थे, रब मानते थे, लेकिन उलूहियत में वो शिर्क का इर्तिकाब करते थे, इलाह नहीं मानते थे। जी अल्लामा ताहा नकवी साहब, जी आप रबूबियत के बारे में आपका क्या नजरिया है? मैं हकीम साहब क़िबला अल्लामा साहब की बात को ही आगे बढ़ाना चाहूँगा कि इन्होंने बिल्कुल सही एक मंजर पेश किया कि वहाँ पे तवस्सुल का फ़र्क था, वसीले का फ़र्क था। इकाई सब में पाई जाती है, जहाँ नहीं पाई जाती वो एथियज़म कहलाता है, दहरियत कहलाई जाती है। यानी कि ला मजहब वाले लोग हैं जो कहते हैं कि कुछ भी नहीं है, गैसेस का मजमुआ है आसमान, और ये सब कुछ जो है खुद ब खुद बायोलॉजिकली क्रिएट हुआ है। लेकिन जहाँ तक वसीले की बात हुई, उसमें खुदा ने खुद भी इरशाद फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वब्तगू अलैहिल वसीला, और तकवा ये है, ए ईमान लाने वालों, तकवा ये है कि वब्तगू अलैहिल वसीला, कि तुम उस तक पहुँचने का वसीला इख्तियार करो। अब वसीले लोगों ने वहाँ पर भी गलती ये थी, अगर हम हर दौर को मद्देनज़र रखें, 1400 बरस पहले को मद्देनज़र रखें, तो उस वक्त भी गलती ये थी कि लोगों ने खुद साख्ता बनाए हुए वसीलों को कह दिया था कि ये जो हमने बनाया है ये सही है, जबकि खुदा का कहना ये है कि जो उसने भेजा है वो हक है। इसीलिए वो कहता रहा, उसने सूरह निसा में भी इरशाद फरमाया है अल्लाह ताला के बाबरकत कलाम में, और इसके अलावा सूरह तगाबुन में भी उसने इरशाद फरमाया है। सूरह निसा में तो कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान लाने वालों, आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके रसूल पर। मालूम हुआ कि तौहीद के लिए जरूरी है कि रसूल पर भी ईमान होना लाजमी है, क्योंकि ये वो वसीला था जिसने हक का रास्ता दिखाया। और वल किताबिल लज़ी नज़्ज़ला अला रसूल है, और जो रसूल पे किताब आई है उस पर भी ईमान। और सूरह अत-तगाबुन में जो 8वीं आयत में कहा गया है कि फ़ामिनु बिल्लाहि व रसूलिही वन नूरुल लज़ी अंज़लना, यानी कि जो नूर नाजिल हुआ है नबी के साथ उस पर भी ईमान लाना। अल्लाह कह रहा है जिस तरह तुम तक तौहीद पहुंची है उसी तरह से मुझ तक आना। ये है तौहीद का फलसफा कि ना सिर्फ एक का हुक्म बल्कि वो पूरा जो निज़ाम है उसकी पैरवी करते हुए मुझ तक। अच्छा अल्लामा साहब, आपने एक बात कही है कि वसीला, जबकि अगर मुशरिकीन मक्का जो थे वो अगर खुदा को मानते थे तो मगर वो वसीले के जरिए मांगते थे जो उन्होंने अपने खुद साख्ता बुत बनाए हुए थे। तो फिर अकीदा तौहीद कैसे फर्क करता है कि आपने अल्लाह को मानना, यानी ये वसीला जो है ये अकीदा तौहीद का हिस्सा है या नहीं हिस्सा? इस तरह से मैंने आयतें दो आपके सामने पेश की हैं, और बहुतेरी आयतें अल्लामा साहब पेश कर सकते हैं आपके सामने कि जिनमें अल्लाह न सिर्फ अपने पर ईमान की बात कर रहा है बल्कि कह रहा है कि मेरे रसूल पर भी लाओ, उस नूर पर भी लाओ जो नाजिल हुआ, उस किताब पर भी लाओ जो नाजिल की गई है, पूरे उस तसलसल को। और आप देख लीजिए कि जब ईमान के बारे में गुफ्तगू की जाती है तो साफ अल्फाज में कहा जाता है कि अल्लाह पर ईमान, और जब लहद में भी उतारा जाएगा, महद से लहद तक इंसान के इल्म का सिलसिला है और तौहीद का सिलसिला है। आते ही अजान दी जाती है, एक कान में एक में अकामत कही जाती है, और लहद में उतारते, और लहद में उतरने के बाद कब्र में सबसे पहले सवाल यही होगा मन रब्बों का, मन रसूलों का, मन किताबों का। अल्लामा साहब, वैसे अगर उन्हें जो है अगर वो अल्लाह को भी मानते थे, वसीला भी ठीक है, तो फिर इन्हें मुशरिकीन क्यों कहा गया इस्लाम में? क्योंकि वो अल्लाह के बनाए हुए वसीले को नहीं मानते थे। मसला यहाँ पे। जी अल्लामा साहब, आप इसमें कुछ कहना चाहिए? असल बात ये है कि जरा गलत भास हो जाएगी। मैं नहीं आप अपनी बात करें, वो उस तरफ मैं ले जाना नहीं चाहता, ना मैं जाना चाहता हूँ। नहीं हमारा काम, हमारा देखिए हमारा मकसद अच्छे पराये में जो मैं बात थोड़ी वजाहत कर देना चाहता हूँ थोड़ा सा, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। हम तो किताब से पहले साहिब किताब को मानते हैं, किताब से पहले साहिब किताब को मानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की वही को पेश करने से पहले कहा फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन क़ब्लिही हल वजदतुमूनी सादिक़न औ काज़िबा, कि मैंने अपनी उम्र अजीज के 40 साल तुम्हारे दरमियान बिताए हैं, क्या तुमने मुझे सादिक पाया है या काज़िब पाया है? सबने कहा हमने आपको सादिक और अमीन पाया है।
یہ وہ گواہی تھی کہ الفضل ما شہدت بہ الاعداء، جو آپ کے اعداء نے، دشمنوں نے بھی گواہی دی کہ ہم نے آپ کو صادق اور امین ہی پایا ہے۔ جس نے 40 سال لوگوں سے جھوٹ نہیں بولا تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملے میں کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ تو اس پیغمبر نے، اس عظیم پیغمبر نے ہمیں بتایا علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ مجھ پر وحی آتی ہے، اب ماننے والے مسلمان کہلائے، نہ ماننے والے کافر کہلائے۔ اسی عظیم پیغمبر نے بتایا کہ اس وحی کا ایک خاص حصہ قرآن کریم ہے، ماننے والے مسلمان کہلائے، نہ ماننے والے کافر کہلائے۔ تو ہم تو قرآن سے پہلے صاحب قرآن کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، یہ اس کو قرآن نے کہیں وسیلہ نہیں کہا، یہ تو ضروری ہے، بلکہ قرآن کریم نے جو رسول کو درمیان سے نکال کے کہتا ہے کہ اللہ کی مانو، تو وہ حقیقت میں اللہ کی بھی نہیں مانتا، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی مانتا ہے وہ اللہ کی مانتا ہے۔ پورے قرآن میں اللہ نے کہیں یہ بات نہیں کی جو اللہ کی مانتا ہے وہ رسول کی مانتا ہے، گویا کہ اس کا مفہوم مخالف یہ بنتا ہے جو رسول کی نہیں مانتا وہ اللہ کی بھی نہیں مانتا۔ صحیح، یعنی رسول اپنی طرف سے تو کوئی بات شریعت کی داخل نہیں کرتے نا، جو بھی پیغام ہوتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے تب آپ کلام کرتے ہیں شریعت کے معاملے میں، اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتے۔ تو میں یہی ایک منٹ میں اس کی وضاحت یہ کر دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو وسیلہ ہے نا، جو ہمارے ہاں معروف ہے، جو مشروع وسیلہ ہے، ہم اسے مانتے ہیں۔ مثلا انسان اپنے عمل کا وسیلہ پیش کر سکتا ہے کہ اللہ یہ ہمارا عمل ہے، اللہ یہ سارے 3 بندوں کا جو واقعہ صحیح بخاری میں آتا ہے، جو اردو کی پرانی کتابوں میں ہم غار کا پتھر سبق پڑھا کرتے تھے، تو صحیح بخاری کا وہ واقعہ ہے کہ وہ 3 بندے جب جنگل میں سفر کرتے ہوئے غار میں وہ جب بند ہو گئے، پتھر آگے آ گیا، تو انہوں نے کہا اپنے عمل کو یاد کیجئے۔ ایک نے کہا میرا یہ عمل ہے، اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے یہ عمل کیا تھا، اگر اللہ تجھے میرا یہ عمل پسند ہے تو ہم اس مصیبت سے نکال۔ پتھر سرک گیا۔ دوسرے نے اپنا عمل پیش کیا کہ میں والدہ کی خدمت کرتا تھا، اس نے اپنے اس عمل کا پیش کیا۔ تیسرے نے اپنے چچا کی بیٹی کے حوالے سے جو ان کو دعوت گناہ اس نے دی، پیسے کی وجہ سے مجبور ہوئی، اس نے یہ کہ اللہ جب وہ روئی اس موقع پر پہنچی تو میں نے کہا کیوں روتی ہے؟ کہا اس وجہ سے کہ پیسوں کے لیے مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے کہ آج میں اپنی عزت کو پامال کر رہی ہوں۔ تو انہوں نے کہا تو چاہ تجھے پیسے بھی میں نے چھوڑ دیے اور تو یہاں سے چلی جا، کہ یہ اس حالت میں بھی اللہ سے ڈر رہی ہے اور میں اب بھی اللہ سے ڈرنے والا نہیں ہوں، تو اللہ یہ عمل میں نے تجھے راضی کرنے کے لیے کیا تھا، تو میرا یہ عمل اگر تیری بارگاہ میں قبول ہے تو اس سے ہمیں نجات دے دے۔ تو یہ ہو گیا، ایک ہے ذات کا وسیلہ پیش کرنا، ایک ہے عمل کا۔ تو یہ جو آیت علامہ صاحب نے پڑھی تھی نا کہ وسیلہ تلاش کرو، وہاں آگے ہے کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرو، یعنی جہاد کرنا ایک عمل ہے، یعنی عمل کا وسیلہ دیا جا سکتا ہے۔ اب وسیلہ یعنی جو اپنی جو ذات کا وسیلہ ہوگا آپ اسے وہ کہہ رہے ہیں غلط ہے، اور جو وسیلہ اپنے عمل کا ہوگا نہیں، ہم نے وہ دیکھیے رسول پاک از خود سورہ اقرا جب ہم بیان کرتے ہیں، اچھا علامہ صاحب اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے، ایک وسیلہ خدا کی جانب سے آ کر نبی کو پڑھوا رہا ہے۔ اس وقت ہم پوری تفصیل بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ کو حضرت جبرائیل نے، وہ پیغام لانے والے ہیں نا، پیغام لانے والے، دیکھیں پیغام رساں کیا ہے، اس کو اگر آپ ترجمہ کر لیں تو وہ وسیلہ ہے۔ اب جبرائیل ایک ذات ہیں اور ان پر ایمان بالملائکہ بھی ہمارے وہ ٹھیک ہے، وہ سارے وہ ایمانیات کے جتنے اجزاء ہیں اس میں تو اختلاف ہی نہیں ہے، فرشتے ہیں، اب یہ اس کو اپنی تھیوری آ رہا ہے، کوئی موت کوئی حیات، یہ سب ازوات ہیں، میکائیل اسرافیل یہ سب کی سب، جبرائیل یہ سب کون ہیں؟ یہ ازوات ہیں، یعنی اور ان ازوات مقدسات کو اللہ نے معمور کیا ہوا ہے۔ علامہ صاحب یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ تو ہم غلط نہیں کہہ سکتے، غلط کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے، یعنی ذات میں اور عمل دونوں ٹھیک ہیں، ذات اور عمل۔ جس طرح ماہ رمضان کا ہم اپنی دعاؤں میں وسیلہ دیتے ہیں، جس طرح قبلہ محترم نے کہا عمل کا وسیلہ دے سکتے ہیں، نیک عمل کو بھی وسیلہ بنا سکتے ہیں، کعبے میں کھڑے ہو کے یہ کہہ سکتے ہیں پروردگار تجھے تیرے گھر کا واسطہ۔ جی دیکھیے، ہم اور قرآن کریم میں جب دیکھتے ہیں نا، ہمیں ہر چیز قرآن اور سنت، دیکھیں نا ایک بندہ اپنا لاجک پیش کرتا ہے، فلسفہ پیش کرتا ہے، ایک قرآن اس معاملے میں ہماری رہنمائی کیا کرتا ہے۔ اب دیکھیں نا وہاں جو جن کو
ذمہ داری جن کی لگائی گئی ہے، ڈیوٹی لگائی گئی ہے، اس سے تو انکار ہی نہیں ہے کہ فرشتوں نے آنا ہے اس کو، وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہی نہیں، جس کو جو ذمہ ڈیوٹی لگا دی گئی ہے وہ بجا لاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ ہم اسی ٹاپک پہ رہیں تو اس کو تھوڑی سی وضاحت کر دینا چاہتا ہوں یہی وسیلے کی، تاکہ یہ بات موضوع نکھر کے سامنے آ جائے کہ ہمارے ہاں اختلاف تب پیدا ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی فوت شدہ یا زندہ جو ہمارے پاس موجود نہ ہو ہستی ذات، اس کا راستہ اور وسیلہ ہم پیش کریں کہ ان کے ذریعے سے تو یہ معاملہ کر۔ اگر ایسی نظیر کوئی قرآن کریم اور صحیح حدیث میں ملتی ہے تو ہمیں ضرور اس کو قبول کرنا چاہیے۔ قرآن نے شہید تو ایک کہا ہے، سنیے نا، نہیں وہ تو زندہ، وہ دیکھنا شہید جی یہ بات پوری کرنی تاکہ وہ بات پوری ہو جائے۔ ہم اب دیکھتے ہیں نا تمام انبیاء کی جو دعائیں ہیں، تمام انبیاء کی جو دعائیں ہیں، قرآنی دعاؤں میں ربنا اور ربی اللہم، یہ 3 الفاظ ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا آپ بتائیں جی طہا صاحب۔ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی دعا ہے کہ سلطان النصیرہ، مجھے ہارون کی شکل میں سلطان نصیرہ عطا فرما، تو وہاں پر بھی ذات مانگی جا رہی ہے کہ میں نے تیرے حق کا پیغام دینا ہے تو سلطان النصیرہ مجھے عطا کر۔ تو ان کی بات بالکل بجا ہے، کیونکہ ایک پورے مسلک کی ترجمانی فرما رہے ہیں، میں اپنے مسلک کے اعتبار سے جواب دے رہا ہوں، اختلاف کی کوئی بات نہیں، اختلاف ویسے بھی باعث رحمت ہوا کرتا ہے۔ میں بھی یہاں پہ بیان کر دیتا ہوں، نہیں ہمارا تو خیر اس سے بھی حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں الہی کفا بعزن، میری عزت کے لیے یہی کافی ہے، لِأَكُونَ مَا عَبْدًا، کہ میں تیرا عبد ہوں، میرے لیے یہی کافی ہے۔ پھر کہا تو میرا رب ہے، میرے فخر کے لیے یہی کافی ہے، بس تو مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام جو حضرت امام حسین علیہ السلام کے بیٹے تھے، کربلا میں موجود تھے، آپ لوگ ان کی ہستی سے واقف ہیں، ان کی کتاب ہے صحیفہ کاملہ، اس میں انہوں نے علم الادعیہ دیا ہے، علم الادعیہ یعنی کہ دعاؤں کا علم، کہ دعا کس طرح مانگی جاتی ہے، رب کو پکارا کیسے جاتا ہے۔ اس میں انہوں نے ایک مقام پہ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ 10 مرتبہ اگر کہو گے یا رب، تو 11ویں مرتبہ خود رب کہے گا جی میرے بندے کیا کہنا چاہتا ہے۔ تو صحیفہ کاملہ بہت ہی مجرب کتاب ہے، اور شیعہ سنی اتفاق ہے اس کے اوپر کہ اس کے اوپر بہترین دعائیں ہیں، جس طرح سے انہوں نے کہا عمل کے وسیلے کی میں بات کر۔ اس میں حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی ایک تسبیح ہے جس میں وہ کہتے ہیں سبحانک تعلم وزن السماوات، حمد ہے اس رب کی کہ جو آسمانوں کا وزن جانتا ہے۔ پھر کہا سبحانک تعلم وزن الارضین، حمد ہے اس رب کی کہ جو زمینوں کا وزن جانتا ہے۔ پھر ایک مقام پہ تو انتہا ہو گئی کہ قعور البحار کا لفظ استعمال کر کے امام نے کہا سبحانک تعلم، کہ اس کی حمد ہے کہ جو سمندروں کی اتھا گہرائی میں موجود بے زبان مچھی کی صدا کو سنتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ معرفت توحید عمل کے ذریعے سے بھی ہے، کسی ذات کے ذریعے سے بھی ہے، کیونکہ ہمیں جس ذات متبرک میں علامہ صاحب ہم انشاءاللہ ادھر سے شروع کریں گے۔ ناظرین ہمیں ایک ابھی وقفے کی طرف جانا ہے، وقفے کے بعد پھر آئیں گے، ہمارا موضوع عقیدہ توحید ہے، توحید پہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، میں اب سید طلحہ نقوی صاحب کی طرف جا رہا ہوں، اور جی ہم ادھر سے ہی شروع کرتے ہیں۔ وسیلے پہ بات ہو رہی تھی، اور اس نے آپ نے عقیدہ توحید کی جو ہے معرفت کے بارے میں بھی بات کی ہے۔ اب اس کی اقسام میں جو الوہیت ہے وہ کیا ہے؟ یہی میں بیان کر رہا تھا کہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی جو تسبیح میں نے بیان کرنی شروع کی تھی کہ سبحانک تعلم وزن الارضین وزن السماوات، حتیٰ کہ انہوں نے کہا وزن الظلمات والنور، پاک ہے وہ ذات، حمد ہے اس ذات کی کہ جو اندھیرے کا وزن بھی جانتا ہے اور روشنی کا وزن بھی جانتا ہے۔ آج کا سائنسدان اسی حوالے سے تحقیق کر رہا ہے، آپ بے شک گوگل کر لیجئے کہ ویٹ آف لائٹ تو دریافت ہو گیا تھا، ویٹ آف ڈارکنس دریافت نہیں ہوا۔ اچھا علامہ صاحب، میرا عقیدہ توحید پر چلنے والوں کی وہ معرفت ہے جس کے صدقے میں انہیں تحفے ملے
اور انہوں نے دنیا میں علم دیا. دیکھیے ہمارے ہاں دعا بھی رائے گاہ نہیں جا رہی اگر صحیح معرفت توحید کے، جو میرا اصل مدعا ہے، اصل معرفت توحید کے ساتھ اگر امام زین العابدین دعا کر رہے ہیں تو اس میں بھی علم کے کئی باب کھل رہے ہیں اور ان سے پتہ چل رہا ہے. اور اس کے علاوہ نہج البلاغہ کا پہلا خطبہ ہے خطبہ توحید، اس میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ، حضرت علی علیہ السلام جن کے لیے جو بھی وہ لقب رکھتے ہیں ان کے اذہان میں، وہ فلسفہ توحید کو اتنی خوبصورتی سے بیان کرتے ہیں کہ خدا کی ذات وہ ہے جس تک نہ ہمارا کوئی اشارہ پہنچتا ہے نہ ہمارا کوئی نشاندہی پہنچتی کہ ہم کہہ سکیں کہ وہ خدا ہے. خدا اس سے ماورا ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام نے اس حوالے سے ارشاد فرمایا من لا یحتاج الی التفسیر، پاک ہے وہ ذات جو محتاج تفسیر اور تفصیل نہیں. اچھا علامہ صاحب، میرا ایک سوال یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ہماری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے، وہ ہمیں دیکھ بھی رہا ہے، وہ ہمیں سن بھی رہا ہے، وہ ہمارے ہر معاملات کو بھی جانتے ہیں. اگر سمندر کی آپ نے بات کی، سمندر کی گہرائی میں کالا پتھر ہو، اس میں کالی چونٹی ہو، اس کالی چونٹی کی جو اس کی آواز ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ سن رہا ہے، تو پھر ہمیں وسیلے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ دیکھیے بالکل پڑتی ہے. وہ اس لحاظ سے کچھ مقامات ہیں اس نے بتایا ہے کہ سنتا ہوں، مگر کچھ ایسے پاک وسیلے ہیں، کچھ ایسی پاک جگہیں ہیں جہاں پر خدا کی بارگاہ سے قرب میں اضافہ ہو جاتا ہے. خالق کائنات ہے، اس نے کہا الحمدللہ رب العالمین، میں تو عالمین کا رب ہوں. وہ تو ابھی بھی بت سے مانگنے والے کو دے رہا ہے، وہ تو ابھی بھی چاند سے مانگنے والے کو دے رہا ہے، کیونکہ وہ رب العالمین ہے. رب کا معنی کیا ہے؟ پالنے والا. اور اسے اپنی تمام صفت میں حضرت علی علیہ السلام سے ہی پوچھا گیا تھا کہ الحمد سے کیا مراد ہے. قبلہ محترم بھی اس پہ روشنی ڈال سکتے ہیں. الحمد سے کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا جتنی بھی حمد کی جا سکتی ہے، جو بھی حمد ہے، جتنی بھی حمد ہے، بس وہ اسی کے لیے. جی علامہ عبداللطیف ثاقب صاحب، آپ جیسے میں نے سوال وہی علامہ نقوی صاحب والا اسی کو میں ریپیٹ کرتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ ہماری شارک سے زیادہ قریب ہے ہم اس وسیلے پہ کیوں جاتے ہیں؟ دیکھیے بات پھر وہی ہے، انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کر دیا. میں جو سمجھا ہوں طالب علم قرآن کریم کے مطالعے کی روشنی میں اور حدیث کی ورگردانی کی صورت میں، وہ یہی ہے کہ یونس علیہ السلام کا واقعہ اس ضمن میں بہترین ہماری رہنمائی کرتا ہے. واقعہ تو آدم علیہ السلام کا بھی ہے، بات طویل ہو جائے گی. تو آدم علیہ السلام نے بھی جب دعا کی نا، فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ کلمات، اللہ کہتا ہے آدم علیہ السلام نے ہم سے چند کلمات سیکھ لیے، ڈائریکٹ مانگا ہے. ہم نے وہ کلمات آدم علیہ السلام کو سکھلائے. پھر انہوں نے دعا کی ربنا ظلمنا، دونوں نے دعا کی اے ہمارے پروردگار، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. ترجمے کی یہاں ضرورت نہیں ہے، ہر بندہ سمجھتا ہے. تو دونوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو دعا کی ہے ربنا کے خوبصورت الفاظ سے کی ہے، کوئی درمیان میں واسطہ تفصیلہ نہیں ہے. دوسری بات کر کے ترجمہ بھی کر دیں تاکہ ربنا ہے ہمارے پروردگار، ظلمنا انفسنا، ہم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اگر تو نے ہمیں نہ بخشا، معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ فرمایا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو البتہ ضرور ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو آگے دیکھیے یہ کلمات اللہ نے سکھلائے، فَتَلَقَّى آدَمُ مِن رَبِّهِ کلمات فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. پھر ان کلمات کو اللہ نے قرآن میں ذکر بھی کیا ہے. یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں گئے تو قرآن کریم کہتا ہے فنادا فی الظلمات. یہ اس سے مقام مشکل کا اور کون سا ہو سکتا ہے کہ اندھیرے ہیں. فنادا فی الظلمات، جمع کا صیغہ یہاں استعمال کیا گیا ہے، جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے. ایک رات کا اندھیرا ہے، ایک مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، ایک سمندر کی تہوں کے، یہ تین اندھیرے تو ہمیں پتہ چلتے ہیں. ان اندھیروں میں انہوں نے پکارا اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا، جب تک ہم نفی نہیں کریں گے نا اسباب کا حصول بھی ممکن نہیں ہوگا. گنجینہ توحید تک ہم رسائی چاہتے ہیں تو پہلے نفی ہے، پہلے توڑ ہے، پھر جوڑ ہے. تمام انبیاء کی دعوت کا نچوڑ یہی نقطہ ہے کہ لا الہ الا انت،
تیرے سوا کوئی الہ ہے ہی نہیں، عبادت کے لائق ہے ہی نہیں، سبحانک، اللہ تو پاک ہے، انی کنت من الظالمین، غلطی مجھ سے ہو گئی، قصور میں کر بیٹھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں بیان کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پیغمبر یہ ہماری حمد بیان کرنے والے نہ ہوتے، ہم سے معافی کے طلبگار نہ ہوتے، تو پھر ہم انہیں قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں ہی رکھتے۔ جی علامہ صاحب، توحید کی جو تیسری قسم ہے، ہاں جی، وہ بھی اس پہ بھی تھوڑا سا ہاں بس یہ ڈالیں۔ تھوڑا سا ہے، اگر کوئی اس میں تشنگی رہ جائے گی محترم ان سے گفتگو کرنے کے بعد میں آخر میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث پر بات کو اپنی ختم کرنا چاہوں گا، لیکن ابھی یہ میں تیسری قسم کی طرف تھوڑی سی وضاحت کر دوں۔ تیسری ہے اسماء و صفات، اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں، اللہ کی صفات ہے۔ بعض لوگوں نے صفات کو معطل کر دیا ہے، نام اللہ قرآن میں کہتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اللہ کے اچھے اچھے نام، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارو۔ اللہ تو غفور رحیم ہے، ہمیں بخش دے، ہم پہ رحم کر۔ اللہ تو رزاق ہے، ہمیں رزق کی تنگی ہم سے دور فرما، ہمیں رزق کی فراوانی عطا فرما۔ تو اس طرح اللہ کے ناموں کا واسطہ دے کر اللہ سے سوال کرنا، یہ بھی قرآن کی تعلیم ہے، یہ بھی قرآن کی تعلیم یعنی ہے، واسطہ اللہ کے ناموں کا۔ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارو، ٹھیک ہے، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارو۔ تو جو اللہ کی صفات ہیں، اللہ کی صفات ہیں، محترم فرما رہے تھے کہ اشارہ بھی نہیں کرنا چاہیے، تو میں تو خیر اس سے اتفاق نہیں کروں گا، کیونکہ جب قبلہ محترم بات تھوڑی سی میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں وہ میں بتاتا ہوں نا، میں وہ وضاحت کرنا آپ چاہتا کر سکتے ہیں اشارہ، نہیں بات میں بتاتا ہوں نا، ہاں یہ عین اللہ، وہ جگہ والا فلسفہ نا، عین اللہ۔ بات حدیث کی روشنی میں یہی بتانا چاہتا ہوں۔ ایک منٹ، میں تھوڑا سا علامہ طاہر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، بتائیں۔ جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ منزل الذی یشفع عنده الا باذنہ، کس میں مجال ہے؟ آیت الکرسی سب پڑھتے ہیں، سب سے محترم ہمارے لیے ہے، اس میں کہا گیا کس کی مجال ہے کہ سفارش کر سکے مگر جس کو اللہ اذن دے۔ اللہ نے دیکھیے میرا قطعی، ہم نا ہر بات میں نا اس کو اگلے مجلس کے لیے رکھ لیں، اس میں پھر بات وہی ہے کہ جائز مشروع اور غیر مشروع، اس پہ پھر ڈیبیٹ ہوگی، تو وہ کو نا صرف سمجھ لیتے ہیں، ہم اصل میں مانگنے کی بات پہ آ جاتے ہیں کہ ہم نے بات وہ پھر وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ اللہ نے نبی کو کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، جب میرے بندے تجھ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دے فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں تو قریب ہوں، اجیب دعوت الداعِ اذا دعان، جب بھی کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ اور پھر جو ہے نا کہ اشارہ کرنے والی بات، میں اس کو وضاحت کر کے پھر یہ وضاحت کر لیں، اور آخر میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کی حدیث پر اس بات کو اپنی ختم کروں گا کہ دیکھیے ایک صحابی نے اپنی لونڈی کو تھپڑ مار دیا اور انہیں افسوس ہوا کہ غصے میں نے یہ کام کر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ نے کہا کہ اپنی لونڈی کو بلا کے لاؤ۔ آپ نے اس سے دو سوال کیے، پہلا سوال کیا این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ اوپر ہے، آسمانوں پر ہے، ٹھیک ہے، وہی بھی آسمان سے آتی ہے، معراج بھی اوپر ہوا ہے، اور قبلے کی تحویل قبلہ کا جو مسئلہ ہے قرآن میں دوسرے بارے میں قد نری تقلب وجہک فی السماء، تو بار بار آپ کی نظریں بھی اوپر اٹھتی ہیں، آسمان کی طرف آپ دیکھتے ہیں۔ اب کیسے ہے، کس طرح ہے، کیفیت، اس کے بارے میں ہم کلام نہیں کرتے۔ اس میں بہترین قول ہے امام مالک رحمہ اللہ سے، ایک بندے نے سوال کیا، صحابہ کا رضوان اللہ علیہ تمام کا سلف صالحین کا یہی عقیدہ تھا، اللہ عرش پر ہے، الرحمن علی العرش استوی، باقی اس کا علم ہر جگہ ہے، وہ ہر چیز کو دیکھتا ہے، کیسے ہے، کس طرح ہے، ہم اس کیفیت میں نہیں پڑھتے، نہ ہم اس کی توضیح اور وضاحت کے ہم پابند نہیں۔ میں ذرا یہ تھوڑا سا جی علامہ صاحب میں امام مالک کا قول پیش کر دوں، اس کے بعد یہ امام مالک سے سوال کیا ہے اللہ، اللہ کہاں ہے، اللہ کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا الرحمن علی العرش استوی، یہ تو قرآن ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے۔ تو اس نے سوال کیا کیسے ہے، کیسے ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کوشش کریں اس کو تھوڑا سا، علامہ صاحب کو بھی ٹائم دیں۔ نہیں میں بس یہ اس کو وائنڈ اپ کرتا ہوں اس گفتگو کو۔ سر نیچے کیا، سر اوپر اٹھایا، اور سر اوپر اٹھانے کے بعد کہا
अल इस्तिवाउ मालूमुन, अल्लाह का अर्श पर मुस्तवी होना कुरान से मालूम है। वल ईमानु बिही वाजिबुन, इस पर ईमान लाना वाजिब है। वल कैफ मजहूलुन, जो इसकी कैफियत है ना वो हमें मालूम नहीं है, उसके बारे में हम कलाम नहीं करते। वस्सुआलु अन्हु बिदअ, वस्सुआलु अन्हु बिदअ, इसके बारे में सवाल न बिदअत। जी अल्लामा ताहा सैयद नकवी साहब, आप इस सफ़ात के बारे में बताएं। जी आखिर में ये बयान करता चलूं कि वसीले में हमारे यहाँ कोशिश ये होती है कि हम बस दुआ में वसीले की बात कर लें, या कि अकीदा तौहीद निज़ाम है, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। अल्लाह तो पूरा निज़ाम मुतारिफ करा रहा है कि उसके अल्लाह की इताअत करो, और वह अतीउर रसूल, और उसके रसूल की, और वह उलिल अम्र मिनकुम, और जिसे उसने अम्र अता किया है। अब उलिल अम्र का बहुत सी तफासीर में मुख्तलिफ मानी निकाला गया कि ये हाकिम वक्त को कहा जाता है, लेकिन हमारे देखें, मैं अपने मसलक की तर्जुमानी कर रहा हूँ, किबला की तर्जुमानी, क्योंकि एक मसलक की तर्जुमानी है। हर मसलक के अकायद में थोड़ा बहुत इख्तलाफ है, ठीक है, और अकायद का इख्तलाफ बनता भी है, क्योंकि देखिए अकीदा हम यही का, लेकिन अकीदा अगर कुरान की तरह, अल्लामा साहब हम यही सीखना चाह रहे हैं कि अकीदा जो है तो उसकी तरतीब वही होनी चाहिए जो खुदा ने रखी। अगर अकीदा व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ये 3 कवानीन है, इसी तरह आप खुदा तक जाएंगे। उलिल अम्र मिनकुम से रसूल, रसूल से खुदा। अगर अल्लामा साहब देखें, अगर अकीदा तौहीद में इख्तलाफ होगा तो फिर हमें, क्योंकि अगर आपका इख्तलाफ हो ही नहीं सकता, उसकी अकीदा तौहीद में इख्तलाफ नहीं हो सकता, फिर वही बात आ जाती है कि कुछ वसीले से जाना चाहते हैं, लेकिन जाना सब वहीं चाहते हैं, सबकी मंजिल हम अभी तय नहीं कर सकते। मंजिल एक ही है ना कि यौमे हश्र मंजिल लजी यशफाउ इंदाहु इल्ला बेइज़्ने, किसमें ये दम है कि वो अल्लाह की बारगाह में किसी की सिफारिश करे, इल्ला बेइज़्ने, सिवाय उसके कि जिसको खुदा ने इज़्न दे दिया। तो इसका मतलब है किसी को उसने इज़्न दिया हुआ है। शफीए मुज़निबीन हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को कहते हैं, वो हमारी शिफात बरोज़े हश्र कराएंगे, ये वसीला है। हजरत नूह की उम्मत उनके वसीले से बख्शी जाएगी, हजरत मूसा की उम्मत उनके वसीले से बख्शी जाएगी। तो ये वसीला बिज़ात भी दुरुस्त है, और वसीला बिस्सिफ़ात भी, और वसीला बिल अमल भी। जी अल्लामा साहब, बात यही है कि वसीला बिज़ात की जो बात है ना, अगर इससे जो कुछ पहुंचा है अल्लाह ने वसीलों से पहुंचाया है। अब अगर ये इसका माना ये लिया है सहाबा ने, अहले बैत ने रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, उन्होंने, उनके सामने कुरान नाज़िल हुआ ना, अगर उन्होंने ये मफ़हूम लिया है किसी सही सनद के साथ, अब तक मैंने कलाम नहीं किया जो इनकी किताबें हैं या कुतुब हैं, अब उम्महातुल कुतुब को छोड़कर जहां से ये दलाइल दे रहे हैं वो ये बेहतर जानते हैं उम्महातुल कुतुब इनकी कौन सी, वो आपकी उम्महातुल कुतुब, हम आपकी उम्महातुल कुतुब की बात कर रहे हैं, उनको छोड़ के बड़े वो देखे ना, मैं अली को दरबार में बुलाया, तुम ना होते तो हलाक हो जाता। नहीं ये ले आए ना, उलिल अम्रि मिनकुम की जो बात की है ना, बस इस पे थोड़ी सी वजाहत कर दें। देखें, अल्लाह ने अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, उसके रसूल, दोनों के साथ अतीउ का लफ्ज कि अल्लाह की इताअत और रसूल की इताअत। हालांकि अल्लाह की बात और रसूल की बात एक है, लेकिन एक खालिक है, एक मखलूक है, फर्क है, इसलिए दोनों के साथ अतीउ का लफ्ज है। उलिल अम्र के साथ सिर्फ वाव आई है, ठीक ना, वाह उलिल अम्रि मिनकुम, यहाँ अतीउ का लफ्ज नहीं आया। सुने कयास है, नहीं कयास नहीं है, मैं बता रहा हूँ, नहीं तर्जुमे पे नहीं, अतीउ का लफ्ज वहां है, वहां भी अतीउ है, वहां सिर्फ वाव तफसीरी आया है, ठीक है ना जी। अब अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, और जो तुम में साहिबे अम्र हैं, ठीक है ना जी। अब यहाँ यानी अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत गैर मशरूत है, गैर मशरूत है, और उलिल अम्र की इताअत मशरूत है। यानी अगर उनकी बात अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मुताबिक होगी तब दी जाएगी, वरना नहीं। मशरूत के अल्फाज नहीं, क्योंकि हदीस है ना, ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, जब खालिक की नाफरमानी हो तो मखलूक में से किसी की बात नहीं मानी जाएगी। ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल, ये भी कहा इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह बिल्कुल, इत्तिबा से तो इनकार ही नहीं, इताअत का दावा करते हो तो पहले मोहम्मद का इत्तिबा से तो इनकार ही नहीं है। इत्तिबा, मैं आखिरी बात, ये वसीला तो नहीं है, इत्तिबा तो अमल है ना, मेरा पैरवी करना ये अमल है, यही तो फर्क है ना, जात और अमल में फर्क है जी। आखिरी बात में, अच्छा अब्दुल लतीफ साहब, आप वो जरा मैं बात कर दूं, फिर बात तो रह जाएगी जहां तक समझ पाए हैं।
सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर में भेजा, तो आपको झंडा भी, हाँ बुलाया, झंडा दिया उनको। वो लंबी हदीस है कि अच्छा, जब वो उनको भेजा है ना, तो आखिरी जो उस हदीस के लफ्ज हैं, क्योंकि तफसीली में पूरी हदीस बयान करना चाहता था लेकिन वक्त नहीं है, वक्त की किल्लत की वजह से, जो आखिरी लफ्ज है उन्होंने कहा कि आप उनसे किताल करने से पहले, उनसे लड़ाई करने, जिहाद जैसे अजीम अमल पर भेज रहे हैं, कहा उन्हें उनसे किताल करने से पहले, सही बुखारी की हदीस है, उन्हें इस्लाम की दावत देना। ऐ अली रज़ियल्लाहु ताला, अगर तेरी दावत पर एक इंसान भी इस्लाम की तरफ आ जाता है तो वो अल्लाह के रास्ते में सुर्ख ऊंट सदका करने से बेहतर, सुभान अल्लाह, सुर्ख ऊंट सदका करने से बेहतर है। जा जिहाद के लिए जा रहे हैं, किताल के लिए गए हैं, लेकिन कहा कि उन्हें इस्लाम की दावत देना है, हक अदा करना है, अल्लाह का तारुफ करवाना है। अगर वो इस्लाम की तरफ आ जाते हैं तो यही, अगर हम समझ लेते हैं तो बात खत्म हो जाती है। यही दावत है सबकी। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी यही, उनको अल्लाह के नबी ने वसीयत की और उस पर उन्होंने अमल किया। मुबाहला का मिज़दाक भी यही है। अच्छा, अबनाना व अबनाकुम निसाना मिन निसा, ये अहले नजरान से भी जब मुकाबला था, मुबाहला था, बल्कि मुकाबला नहीं था, मुबाहला था, तो अहले बैत को वो अपने घर से लेके गए इस लिहाज से कि वो किताबी दलीलों से कायल नहीं हो रहे। अच्छा लामा साहब, हमारा सीरतें देखने की जरूरत है। जी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हमारा वक्त जो है अपने इख्तिताम को हो रहा है। नाजरीन, अकीदा-ए तौहीद जो है, जो आज हमारा मौजू था, हमने उलमाए कराम जो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, मैं पहले उनका शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने वो हमारे पैनल पर तशरीफ़ लाए और उन्होंने अपना इजहार का ख्याल इजहार किया। और अकीदा तौहीद जो है वो एक अल्लाह को मानना, वहदहू ला शरीक, यानी किसी को शरीक ना ठहराना। जब हम अपना कलमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्ला, अल्लाह के सिवा कोई महबूद नहीं है, उसके सिवा कोई खालिक नहीं है, राज़िक भी वो है, मालिक भी वो है, मुश्किल कुशा भी वो है, और इस्मो सफ़ात में भी उसका कोई शरीक नहीं है। तो हमें जो है अकीदा तौहीद को ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि अकीदा तौहीद जो है, अगर उसमें कोई कमी बेशी होगी, अगर हम नमाज पढ़ें, ज़कात दें, हज दें, रोज़ा रखें, तो वो हमारा अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगा, क्योंकि अकीदा तौहीद का सही होना पहली जो है वो तरजीह है। अगर वो अकीदा तौहीद ठीक होगा, अल्लाह के यहाँ जो भी हमारे अमल और अमाल हैं वो इंशाअल्लाह कबूल होंगे। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह आपका निगहबान हो। इंशाअल्लाह हम जो है आपको नेक्स्ट जो है इंशाअल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अस्सलाम।